बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये बात बिल्कुल दुरुस्त मालूम होती है कि क़यामत खुद बताएगी क़यामत क्यों जरूरी थी। एक ग्रोन मैन को आज धाड़े मार के रोते हुए देखा है। उसकी बीवी को बुराना किया गया, उसके बच्चों को मारा गया, उसका घर रैंसैक किया गया सिर्फ इस वजह से कि वो पीटीआई के टिकट पे इलेक्शन लड़ना चाहता है। ये कोई पीटीआई का नजरियाती वर्कर नहीं है, ये कोई हमेशा से पीटीआई के साथ नहीं रहा। सुबह सुबह जब ये खबर देखी और इनकी वीडियो देखी जमशेद दस्ती साहब की, जिसमें वो चीफ जस्टिस साहब से कह रहे हैं कि मैं आपसे मुखातिब हूं, मेरे घर पर सीटीडी, पुलिस और खुफिया एजेंसियों का हमला, पाकिस्तान के मुआवजों ने मेरी फैमिली पर जुल्म ढाए 3 घंटे तक पूरी फैमिली को यरगमाल बनाए रखा, मेरी बीवी को नंगा किया, मेरा 10 माह का बच्चा ज़ारो कतार रोता रहा, जुल्म की इंतहा हो गई है, मैं पागल हो चुका हूं, मैं मरना चाहता हूं। मोबाइल फोन छीने, कैमरे और जो कुछ हाथ लगा साथ ले गए। इस क्लिप के बाद उनका एक शॉर्ट सा क्लिप आया जहां पे एक ग्रोन बंदा बस बच्चों की तरह रोता ही जा रहा है, रोता ही जा रहा है। अब एक बंदा हाइडिंग में हो, पीछे उसके घर में उसकी बीवी पे इस तरह का हमला हो, उसकी इज्जत पे हाथ डाला जाए, कोई भी टूट जाएगा। लेकिन आपको पता है कि किस तरह से ये लोगों को पहाड़ों की तरफ धकेलते हैं, बिल्कुल यही काम करके। जब आप लोगों की माओ, बहनों, बेटियों, बीवियों पे हाथ डालेंगे और उसके बाद कुछ नहीं होगा तो वो ढूंढेगा कि मुझे भी कहीं से ताकत मिले, फिर उसको अलहदगी पसंद ग्रोहों से ताकत मिल जाती है, फिर वो अपना बदला लेता है, या खुदकुश हमला करके या कुछ भी करके वो बदला लेता है। इस तरह धकेला जाता है लोगों की इज्जत नफ्स मार के, लोगों को तकलीफ दे के और उनको ये एहसास दिला के कि तुम्हारी कोई जाय पनाह नहीं है। मैं आपको इनकी सोच का एक अक्स दिखाने जा रहा हूं ताकि आपको समझ आए कि इनकी मेंटेलिटी क्या होती है। ये एक ब्रिगेडियर साहब हैं, रिटायर्ड, बजाय बड़े डिसेंट इंसान लगते हैं, लेकिन आपने इनकी सोच समझनी है, सोचने का अंदाज, ताकि आपको समझ आए ये हरकतें करने वालों का सोचने का अंदाज क्या है। मोहतरम ब्रिगेडियर इशफाक साहब लिखते हैं, रियासत से मोहब्बत और प्यार करेंगे तो रियासत मां की तरह बन जाती है। रियासत को धमकाएंगे, इस पर हमले करेंगे और इसके खिलाफ बगावत करवाने की कोशिश करेंगे तो रियासत अपना रवैया बदल लेती है। रियासत से टकराने के बजाय रियासत को मां बनाएं, यही हाल है। 4-5 लोग जो खुद को रियासत करार देते हैं, उनकी गुलामी करो तो जी सकते हो इस मुल्क में, वरना नहीं जी सकते, वरना तुम्हें जीने नहीं दिया जाएगा। तुम्हारी मां, बहन, बीवी, बेटी, किसी की इज्जत हमसे महफूज नहीं रहेगी। मैं आपको एक और चीज बता दूं, पहले ये कह रहे थे कि 2018 में भी यही हुआ था जो कुछ हो रहा था। आपको पता है अब लोग क्या कह रहे हैं कि पीटीआई को ज्यादा शोर नहीं डालना चाहिए, 1971 में भी ये हो चुका है, ये पहली बार नहीं हो रहा जो हो रहा। अब लोग मुवाजना आज के दौर का 1971 से कर रहे हैं। जुल्म उस लेवल पे चला गया है, जबर उस लेवल पे चला गया है। और तब तो चले मुकाबले में कोई आर्म्ड रेबल भी थे, कोई मुक्ति बहनी का नाम लेते हैं, कोई रॉ का नाम लेते हैं, यहां तो बेचारे निहत्ते लोग हैं। इमरान खान ने तो अपनी पार्टी को दर्स ही दिया है कि पुरअमन तरीके से हमने सॉफ्ट रेवोल्यूशन लेकर आना है, वरना क्या केपीके में हथियारों की कमी है? इमरान खान की एक आवाज हो तो कितने लोग खड़े हो जाएंगे। लेकिन इमरान खान तशद्दुद का हामी नहीं है। जो ये उस पर इल्जाम लगाते हैं ना कि रियासत के खिलाफ तशद्दुद किया, बगावत की, वो इसका हामी नहीं है, कभी रहा ही नहीं है। लेकिन ये मजबूर कर रहे हैं लोगों को। आखिर कोई इंसान कितना बर्दाश्त कर सकता है? याद रखें, आज किसी एक की मां, बहन, बीवी, बेटी पे हाथ डाला है, कल दूसरी, तीसरी, और ये सब के घरों तक आग आएगी जो भी इंसाफ मांगेगा। या कुत्ते की तरह तलवे चाटो या फिर अपनी इज्जत को रिस्टोर करने के लिए स्टैंड लो। तीसरा कोई रास्ता नहीं है, चूज अवाम ने खुद करना है। एक नंगा नाच जारी है। जिस तरह आरओस के दफ्तर के बाहर मुश्तंडे और नामालूम सादा लिबास में भी खड़े थे, पुलिस भी खड़ी थी और लोगों को अंदर नहीं जाने दे रहे थे कागजात जमा कराने के लिए, बिल्कुल उसी तरह अब अपीलें जो ट्रिब्यूनल के सामने होनी है, हाई कोर्ट में नहीं जाने दिया जा रहा लोगों को। बाहर पुलिस खड़ी है, वो बाहर से किसी को अंदर नहीं जाने दे रही।
راولپنڈی بینچ نے جو لاہور ہائی کورٹ کا ہے RPO کو بلایا ہے تاکہ یہ مسئلہ حل کروایا جائے اور لوگ آرام سے عدالت آ سکیں اور پولیس کو آرڈر جاری کروائے جائیں. لیکن کیا ہر شہر میں ایسے ہی ہوگا کہ عدالت کو آرڈر جاری کرنے پڑیں گے تب جا کے کچھ ہوگا، یا تب بھی کچھ نہیں ہوگا؟ کیونکہ یہ 3 جنوری تک وقت گزارنا چاہتے ہیں. آج 1 ہو گئی ہے. 3 جنوری تک اگر آپ کی اپیل نہیں داخل ہوتی تو آپ پہلے ہی آؤٹ ہو جاتے ہیں سسٹم سے. اور سپریم کورٹ میں جو ڈرامہ چل رہا ہے ذرا امیجن کریں. ملک کا چیف جسٹس جو اس نعرے پر آیا تھا کہ میں آئین کی سربلندی کے لیے کام کروں گا، میں آئین کو ریسٹور کروں گا پاکستان میں، اداروں کو ان کی حدود میں رکھوں گا، اس کو جب شعیب شاہین صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے آپ سے کچھ بات کرنی ہے لیول پلینگ فیلڈ کے والے سے یا جو بھی معاملات چل رہے ہیں، تو قاضی صاحب فرماتے ہیں کہ آپ کو بعد میں سن لیتے ہیں، کیسے سن لیں پہلے. اس کے بعد شعیب شاہین صاحب اپنے کوئی کاغذات وغیرہ کا کوئی معاملہ تھا، ہائی کورٹ کی طرف گئے، پیچھے سے عدالت ختم ہوئی اور ججز اٹھ کے چلے گئے. ہو سکتا ہے شعیب شاہین صاحب کی بھی غلطی، انہیں نہیں جانا چاہیے تھا، ویٹ کرنا چاہیے تھا، یہ زیادہ ضروری تھا. کیا قاضی صاحب کو یہ نظر نہیں آ رہا؟ اگر 184(3) کا کوئی کیس پاکستان کی تاریخ میں بنتا ہے نا، تو یہ جو الیکشن کے دوران ہو رہا ہے، یہ جو پری پول دھاندلی کی عظیم ترین مثالیں قائم کی جا رہی ہیں، اس وقت بنتا ہے. مفاد عامہ کا ایز اے ہول پورے پاکستان کا اس سے بڑا کیس کوئی بنتا ہی نہیں ہے. 184(3) کے تحت کیس چلائیں، 9 ممبر بینچ بٹھائیں کہ جس کا فیصلہ بائنڈنگ ہو اور آنے والی بھی کوئی سپریم کورٹ اس کو تبدیل نہ کر سکے، اور ایسا فیصلہ جاری کریں کہ تمام فسطائیت ختم ہو جائے، تمام ظلم ختم ہو جائے، تمام جبر ختم ہو جائے. یہ کام صرف قاضی کر سکتا ہے. کیا وہ کرے گا؟ کیا وہ تا حیات قائد کے خلاف جا کے کوئی کام کر سکتا ہے؟ کیا وہ آئین کے ساتھ کھڑا ہو سکتا ہے؟ دس ریمینز ٹو بی سین. 3 جنوری تک ہم سب کو جواب مل جائے گا، کیونکہ اگر آج نہیں سنا تو کل یا پرسوں تو سننا ہی پڑے گا. کیونکہ اگر یہ ہائی کورٹس میں بھی معاملات کو نہیں جانے دے رہے، لوگوں کو وہاں پہ بھی رسائی نہیں حاصل کرنے دے رہے، تو عوام کے پاس تو کوئی آپشن رہ ہی نہیں جاتا. نئے سال کے موقع پہ نارسی کاکر نے ایک آرڈر جاری کیا اور کہا کہ کیونکہ فلسطین میں، غزہ میں ظلم ہو رہا ہے، تو ہم اس وجہ سے نیا سال نہیں منا رہے، کوئی تقریبات نہیں کر رہے، سب پہ پابندی ہے. اصل خبر یہ ہے جو تقریباً ہر صحافی تک پہنچ چکی ہے، آپ بھی شاید سن چکے ہوں گے، کچھ لوگ مینشن بھی کر چکے ہیں، کہ یہ رپورٹ یہ تھی کہ اگر نئے سال کے جشن منانے دیا گیا، اجازت دی گئی، تو یہ PTI کے پورے ملک میں جلسے بن جائیں گے، ریلیاں بن جائیں گی، کیونکہ پورا ملک ہی PTI کے ساتھ ہے، تو پابندی لگا دی گئی. لیکن ہوا کیا؟ مری میں، پنڈی میں، اسلام آباد میں، لاہور میں اور مختلف شہروں میں متوالے نکل آئے باہر، اور عمران خان اور قیدی نمبر 804 کے فلک شگاف نعرے لگائے انہوں نے. کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان کے نعرے لگائے انہوں نے. اب میرا یہ سوال ہے کہ جو لوگ یہ سمجھتے ہیں یا جن کو یہ رپورٹیں ملتی ہیں کہ سوشل میڈیا شیطانی میڈیا ہے، کچھ اوورسیز پاکستانی بیٹھے ہوئے ہیں جو انہوں نے سوشل میڈیا کو سنبھالا ہوا، یہاں تو ہم نے سب کو ڈرا لیا ہے، یہاں تو کسی کی جرت نہیں ہے بولنے کی، تو یہ صرف سوشل میڈیا پہ ایک ابال آیا ہوا ہے کہ جی PTI کی اتنی مقبولیت ہے. سڑکوں پہ PTI موجود تھی، اس کا کیا کرنا ہے؟ کیا آپ ہزاروں لاکھوں لوگوں پہ جو نکلے ہیں باہر مقدمے بنانے ہیں؟ کیا سب کو 9 مئی میں ڈال کے گرفتار کرنا ہے؟ کیا پلان کیا ہوا ہے سب نے؟ اسمیل دا کافی. اور میں آخر میں صرف ایک بات شریف خاندان سے کرنا چاہوں گا، آخر کتنا ذلت امیز اقتدار تم لوگوں کو چاہیے، اور وہ کیسی لالچ ہے اقتدار کی جو 40 سال میں پوری نہیں ہو رہی، کہ تم لوگوں کی عزتوں پہ ہاتھ ڈلوا کے اقتدار پہ بیٹھنا چاہتے ہو. نواز شریف بھگوڑے کو اقتدار دینے کے لیے ماں بہنوں کی عزتیں لوٹی جا رہی ہیں، یہ ان کی عزتوں کے اوپر بیٹھ کر اقتدار کے مزے لینا چاہتا ہے. یہ اتنا رذیل انسان ہے، گھن آتی ہے مجھے اس شخص کی شکل دیکھ کر جو اس نے حرکتیں کی ہیں اقتدار میں آنے کے لیے. یہ 2007-8 میں آیا تھا، میں آپ کو جنورلی بتا رہا ہوں، مجھے کبھی بھی نواز شریف بچپن سے کبھی اچھا نہیں لگا. I could see through him. مجھے شروع سے لگتا تھا یہ کرپٹ انسان ہے. لیکن جب یہ 2007 میں واپس آیا، کچھ اس نے شروع میں تقاریر کی، کچھ اس نے لنڈن میں بھی بیانات دیے ہوئے تھے، مجھے لگا کہ شاید یہ بدل گیا ہے، شاید یہ جو چاٹنے کی، بوٹ چاٹنے کی اس کی بیماری ہے یہ دور ہوگی، اب یہ شاید قانون کے لیے اور آئین کے لیے کھڑا ہوگا. لیکن یہ شخص تبدیل نہیں ہو سکتا. یہ ہر گزرتے دن کے ساتھ زیادہ گرتا چلا گیا غلاظت کے ڈھیر میں، اور آج اس سے اتنی توفن اٹھ رہی ہے کہ 25 کروڑ عوام کا سانس لینا مشکل ہو گیا ہے. جتنا اس سسٹم کو تبدیل کرنا ضروری ہے، اتنا اس انسان سے بھی سیاسی طور پہ پاکستان کی جان چھڑانا ضروری ہے.
آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کے سننے کا بہت بہت شکریہ.